Assalamu alaikum students. Welcome to online English class. Hope you all are fine and doing your studies very well. Students, it is true that you have listened several stories up to now from your family members, friends and your grandparents. Now, today I am going to tell an interesting and suspense story from our textbook and I hope you will really enjoy it. So let's start a warm welcome in ninth standard English online class. Today we will start our unit 1.5 The Necklace. So let's start the story. You listen carefully. बहुत ज़माने पहले की बात है। मिथाइल नाम की एक खूबसूरत और दिलकश नज़र आने वाली लड़की थी। उसकी खूबसूरती देखकर ऐसा महसूस होता था कि जैसे वो किसी महल की शहज़ादी हो। एक ऐसी शहज़ादी जिसके पास खूबसूरत लिबास हो, कीमती ज़ेवरात हो और एक बड़ा आलीशान सा महल हो, जिसे वो अपनी खूबसूरती की बिना पर आसानी से हासिल करना चाहती थी। लेकिन किस्मत का ये खेल देखिए कि वो एक मामूली से घराने में, क्लर्क के घराने में पैदा हुई। वो हमेशा ये सोचकर रंजीदा होती कि उसे ये सब चीज़ें नहीं मिल पाती जिसकी वो हकदार है। वो हमेशा महलों के कीमती ज़ेवरात के ख्वाब देखा करती। जब मिथाइल शादी की उम्र को पहुंची तो इसके वालिदैन के पास जहेज़ नहीं दे सकते थे, इसलिए आखिरकार उसकी शादी लॉयजल नामी शख्स से, जो तालीमी अदारे में एक मामूली से क्लर्क था, उससे हो गई। वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी से खुश नहीं थी और सोचा करती थी कि वो बहुत खूबसूरत और अक्लमंद है, और वो हमेशा अपनी किस्मत को कोसती कि काश मैं अमीर घराने में पैदा होती तो किसी अमीर आदमी से मेरी शादी हो जाती। किस्मत ने मेरे साथ एक मजाक किया है। वो सोचा करती कि काश मेरे पास एक बड़ा सा घर होता और कीमती सामान होता, अनमोल जेवरात, और वो अपनी सहेलियों को बुलाकर पार्टियां देती और उनसे खूब तारीफ़ें सुनती। वो एक ऐसी ज़िंदगी जीना चाहती थी जिसमें ऐश आराम और आसाइश की हर चीज़ मौजूद हो। एक दिन जब वो अपने हस्बैंड के साथ बैठकर खाना खा रहे थे तो इसके हस्बैंड ने तारीफ़ की कि वाह, तुमने कितना अच्छा सूप बनाया। तो वो फ़ौरन सोचने लगती कि काश हमारे पास अगर चांदी की प्लेट होती तो ये खाना और ज़्यादा अच्छा लगता। मैडम लॉयज़ल के पास महंगे कपड़े, ज़ेवरात कुछ भी नहीं था, और यही वो चीज़ें थी जिसे वो पसंद करती थी। उसकी एक अमीर दोस्त सहेली थी और स्कूल की फ्रेंड्स थी जिससे मिलना वो पसंद नहीं करती थी, क्योंकि उससे मिलने के बाद उसको अपनी हालत पर अफसोस होता था। एक शाम उसका हस्बैंड बहुत खुशी खुशी घर आया और उसके हाथ में एक लिफाफा था जो दरअसल एक दावतनामा था। उसने कहा, तुम्हारे लिए इसमें कुछ है। उसने जल्दी से लिफाफा खोल कर देखा तो उसमें एक दावतनामा लिखा था। दावतनामा देखकर खुश होने की बजाय उसने गुस्से से लिफाफा टेबल की तरफ फेंक दिया और बड़बड़ाने लगी। और पूछा कि मैं क्या करूं इस दावत का। लॉयज़ल ने इससे पूछा कि बजाय तुम खुश होने के नाराज़ क्यों हो रही हो? क्या तुम बाहर जाना नहीं चाहती? और यह एक अच्छा मौका है। मैंने बहुत कोशिश से इस मौके को हासिल किया है। इस दावतनामे में ख़ास ख़ास लोग ही रहेंगे। मैडम लॉयज़ल गुस्से से देखती है और कहती है कि मैं दावत वाले दिन क्या पहनूं? मेरे पास तो न कीमती लिबास है और न ज्वेलरी। और वो रोने लगती है। आखिर उसका हस्बैंड परेशान होकर पूछता है, आखिर बात क्या है? वो कहती है, कुछ नहीं, मैं इस पार्टी में नहीं जाऊंगी क्योंकि मेरे पास कोई अच्छा सा लिबास नहीं है। ये सुनकर हस्बैंड का दिल बहुत दुखी हुआ। उसने पूछा, अगर तुम न्यू ड्रेस लेना ही चाहती हो तो तुम्हें कितने रुपये चाहिए? बहुत देर सोचने के बाद उसने अंदाज़ा लगाया कि तकरीबन 400 फ्रैंक्स लगेंगे। लॉयज़ल ने उतने ही पैसे जमा किए थे अपनी शिकारी बंदूक
خریدنے کے لیے۔ اس نے سوچا کہ کوئی بات نہیں، میں بندوق پھر کبھی خریدوں گا، آج میں تمہیں 400 فرینکس دے دیتا ہوں۔ پارٹی کا دن قریب آتا ہے۔ اس دن میڈم لوئزل پھر اداس ہوتی ہے، یہ سوچ کر کہ میں نے ڈریس تو بنا لیا لیکن اس پر پہننے کے لیے میرے پاس کوئی زیور نہیں۔ اس کے ہسبینڈ نے ایک شام اس کی اداسی کی وجہ پوچھی کہ کیا بات ہے، تم کچھ دنوں سے بہت پریشان دکھ رہی ہو۔ اس نے کہا ہاں، میں بہت پریشان ہوں کیونکہ میرے پاس کوئی قیمتی زیور ہے ہی نہیں جسے میں پہن سکوں۔ میڈم لوئزل نے کہا تم کیوں اتنی پریشان ہو رہی ہو؟ جاؤ اپنی فرینڈ میڈم فورسٹر کے پاس اور اس سے کوئی زیور ادھار مانگ لو، تو تم تو اسے اچھی طرح جانتی ہو۔ میڈم لوئزل فوراً مان جاتی ہے کہ ہاں یہ ٹھیک رہے گا، میں کل ہی جا کر اس سے کوئی زیور مانگ لاتی ہوں۔ اگلے دن وہ اپنی سہیلی فورسٹر کے پاس جاتی ہے اور اپنی پریشانی بتاتی ہے۔ میڈم فورسٹر یہ سن کر اسے اپنے بیڈ روم میں ڈریسنگ روم میں لے جا کر بتاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم کو جو ہار پسند ہے وہ لے لو۔ میڈم لوئزل آخر ایک قیمتی سفید ڈائمنڈ کا ہار پسند کیا جو اس کے لباس کو سوٹ ہوتا رہا۔ پارٹی والے دن قیمتی لباس اور قیمتی زیور کی وجہ سے ہر کسی کی اٹریکشن کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ ہر کوئی اس کے لباس اور زیور کی تعریف کر رہا تھا۔ تمام لیڈیز جینٹ اسے گھیرے کھڑے تھے۔ میڈم لوئزل یہ سب سن کر اپنی زندگی میں پہلی بار اتنی خوش تھی۔ وہ خوشی سے ناچتی رہی اور دیر رات تک پارٹی چلتی رہی۔ تقریباً رات کے 4 بجے جب پارٹی ختم ہو گئی، آخر وہ دونوں گھر پہنچی۔ میڈم لوئزل نے پھر ایک بار اپنے آپ کو آئینے میں دیکھا تو اسے پتہ چلا کہ اس کا ڈائمنڈ نیکلس گلے میں نہیں ہے۔ انہوں نے ہر جگہ تلاش کیا، کہیں نہیں ملا۔ وہ دونوں گھبرا گئے کہ کہیں ہمیں جیل نہ جانا پڑے۔ انہوں نے اپنے گھر کی ہر چیز بیچ ڈالی اور 36,000 فرینکس روپیے جمع کیے تاکہ سیم دکھنے والا ڈائمنڈ نیکلس خرید سکے۔ اس کا ہسبینڈ 2 جگہ جاب کرنے لگا۔ وہ ایک چھوٹے سے گھر میں شفٹ ہوئے اور میڈم لوئزل جو محلوں کا خواب دیکھا کرتی تھی وہ اپنے گھر کے ہی کام کر رہی تھی۔ اسے پتہ چلا کہ غریبی کیا ہوتی ہے۔ تقریباً 10 سال لگے ان کو لون ختم کرنے میں۔ اتنے سالوں میں اسے اپنی پوری خوبصورتی کھو دی اور اب وہ بوڑھی ہو گئی تھی۔ کیا ہوتا اگر وہ ڈائمنڈ نیکلس نہیں کھوتی، تو کون جانتا تھا کہ اسے اتنی بڑی قیمت چکانی پڑے گی۔ ایک دن اسے اپنی پرانی سہیلی میڈم فورسٹر کو دیکھا جو اپنی بیٹی کے ساتھ کہیں جا رہی تھی۔ وہ اب بھی اتنی ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ میڈم لوئزل نے اس سے ملنا چاہا اور سب کچھ بتا دینا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ میڈم فورسٹر اسے پہچان نہیں پاتی۔ اس نے کہا میں تمہاری پرانی سہیلی میتھائل ہوں، تو تم اتنی کیوں بدل گئی ہو؟ میڈم لوئزل کہتی ہے کہ ہاں، میں کئی سالوں سے بہت پریشان تھی اور صرف تمہاری وجہ سے۔ میڈم فورسٹر پوچھتی ہے میری وجہ سے؟ وہ کیسے؟ کیا تمہیں یاد ہے وہ ڈائمنڈ نیکلس جسے میں نے ایک دعوت میں پہننے کے لیے لیا تھا؟ ہاں یاد ہے، اس نیکلس کو میں نے کھو دیا تھا۔ وہ کیسے، جبکہ تم نے تو مجھے واپس کر دیا؟ ہاں، میں نے سیم دکھائی دینے والا ڈائمنڈ نیکلس خرید کر دیا تھا اور ان 10 سالوں سے میں اس کی قیمت چکا رہی ہوں۔ ہمارے پاس بالکل پیسہ نہیں تھا اور آج ہم نے اس لون کی آخری قسط کو ختم کر دیا۔ میڈم فورسٹر یہ سب سن کر بہت حیران ہو گئی۔ یعنی یہ کہ تم نے جو ڈائمنڈ نیکلس واپس کیا وہ اصلی ڈائمنڈ کا ہے؟ او میری بیچاری میتھائل، میرا نیکلس تو نقلی ڈائمنڈ کا تھا، وہ تو صرف 500 فرینکس کا تھا۔ Now student, you read the lesson 2-3 times and note down words meaning and complete the workshop. دیکھا بچوں آپ نے کہ کس طرح سے اس اسٹوری میں بتایا گیا ہے کہ کسی کی چیز ادھار لینا کتنی غلط بات ہے۔ آپ اس کو 2-3 مرتبہ پڑھیے اور کاپی میں ورکشاپ نوٹ ڈاؤن کیجیے۔ تھینک یو۔